کیا بدتمیزی ہوئی ہے؟ میڈم جی آپ ذرا رام سے ہم سے نا شیشہ نیچے کر کے بات کر لیے کرو، بھولا الگ سی نہیں، آپ سے وہ کچھ مانگنا چاہ رہے تھے، کیا مانگنا چاہ رہے تھے آپ سے؟ مانگنا نہیں چاہ رہے تھے، ہی سیڈ می ان پنجابی سم تھنگ بیڈ، ہی شوڈ ٹاک ٹو می ان ڈیسنٹ لینگویج، دس از ناٹ دا وے. تو آپ جو آپ اتنا اونچا اونچا چیخ رہی ہیں تو اس سے میں چیخوں گی نہیں، ایک لڑکی سے اتنا کر کے مسلم کنٹری میں بات کرو گے تو لڑکی ہائپر نہیں ہوگی تو کیا کیا کریں گے؟ سینس آف ہیومر. نہیں آپ کو کہا کیا ہے، پنجابی میں بولنا گالی تو نہیں ہو سکتا، پنجابی میں بولنا، پنجابی میں بولنا گالی، پنجابی میں بولنا گالی کب سے ہوا؟ بنتا ہے پیچھے بات کرنا، میرا بنتا ہے، میں کرائم رپورٹر ہوں ادھر، کرائم رپورٹر بھی ہوں، تو وہاں کی عورتوں کی ساتھ بدتمیزی کرو گے؟ تو آپ بتا رہی ہیں نا کہ مجھ سے پنجابی میں آپ عورتوں کی ساتھ بدتمیزی کرو گے؟ کس نے بدتمیزی کی آپ سے؟ بدتمیزی آپ ہی کر رہے ہو، میں تو آپ سے سوال کر رہا ہوں، آپ کو کنسرن ہے کہ آپ مجھ سے بات کرو؟ آپ بات کر رہے ہو، آپ کے پاس کرائم میں ایک رپورٹ آنا چاہیے کہ آپ ایک لڑکی کے منہ پہ آ کے کیمرا کر رہے ہو وداؤٹ مائی پرمیشن، لڑکی کو آپ تھے ادھر؟ جی بالکل، یہ کیا کیا ہوا تھا؟ ان کو بولا ہے کہ موبائل کے نیچے کھا رہے ہیں، گاڑی یہاں پہ روک کے ہمیں جا کے اس طرح چلانا شروع کر دیا، صرف میں نے اشارہ کیا موبائل نیچے کر لیں، میں تو آپ نے جب موبائل نیچے کر لوں، میں موبائل بھی ہے ابھی نہیں بولوں، موبائل نیچے کر لوں، ڈرائیورنگ کے دوران موبائل استعمال کر رہے ہو، آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں کون کا تماشا لگا رہا ہوں، موبائل آپ لوگ نیچے کرو، آپ لوگ موبائل نیچے کرو، لیکن ڈرائیور آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ آگے اسٹاپ ہے تو اچھا آپ کو تو